أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین کل بھی ہم نے آغاز میں بات کی تھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے اور آج کچھ مزید باتیں ناظرین آپ کے حوالے سے ہی انشاءاللہ عرض کرنے کی سعادت حاصل کریں گے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ناظرین خود بھی عشرہ مبشرہ میں سے ہیں اور آپ کا بھی ایک بڑا ہی اعلیٰ مقام اور مرتبہ ہے کسی نے ان سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے پوچھا تو فرمایا روتے ہوئے فرمانے لگے کاش کہ میری ساری نیکیاں ابو بکر لے لے اور ایک دن اور ایک رات کی نیکی وہ مجھے دے دے ناظرین کتنی بڑی بات ہے اور پھر آپ اس حدیث کی طرف جائیے کہ جہاں پر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یعنی رات میں آسمانوں پر جو ستارے ہیں تو حضور نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرتی ہے کہ یا رسول اللہ کیا ان ستاروں کے برابر بھی کسی کی نیکیاں ہیں اور کیوں پوچھا اس لیے کہ ستاروں کو عام طور پر گننا ناظرین پوسیبلٹی نہیں ہے اس کی پوسیبل نہیں ہے کہا جاتا ہے اتنے عرب ستارے ہیں لیکن کوئی حتمی طور پر نہیں بتا سکتا گن نہیں سکتا تو پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ کیا بے شمار کسی کی نیکیاں ہیں کہ جو احاطہ شمار سے باہر ہو تو ناظرین آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں میرے عمر کی نیکیاں اتنی ہیں تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ میں نے دل میں سوچا کہ میرے والد پھر کہاں ہیں تو کہتی ہیں میں نے پوچھا کہ پھر ابو بکر کی نیکیاں کتنی ہیں تو فرمایا کہ عمر کی تمام نیکیاں ایک طرف ہیں میرے ابو بکر کی نیکی ایک طرف ہے ایک نیکی ایک طرف ہے تو اسی لئے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ میری ساری نیکیاں ابو بکر لے لے اور ایک دن اور ایک رات کی نیکی مجھے دے دے ایک رات کی نیکی تو وہ جب شب ہجرت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے ہیں اور یہ بھی ناظرین محبت و عشق کی ایک داستان ہے نا ختم ہونے والی داستان کہ میرے نبی علیہ السلام نے کسی وقت فرمایا تھا کہ ابو بکر میں اللہ کے حکم سے یہاں سے ہجرت کروں گا اور اس ہجرت کی رات تو میرے ساتھ ہوگا جب شب ہجرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پہنچے کیونکہ آپ کے گھر کے باہر ناظرین کفار نے گھیرا لگا رکھا تھا تو بستر مبارک پر سیدنا مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو چھوڑا اور پھر وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ یہ پڑھتے ہوئے آپ نے کنکریاں کفار کی طرف پھینکیں انہیں کچھ نظر نہ آیا اور آقا علیہ السلام وہاں سے تشریف لے گئے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پر پہنچے تو ناظرین سیدنا صدیق اکبر کو تیار حالت میں پایا تو پوچھا دریافت فرمایا کہ ابو بکر کیا تمہارے علم میں تھا کہ میں آ رہا ہوں عرض کی یا رسول اللہ آقا نے ایک مرتبہ فرمایا تھا کہ ایک شب ہجرت آئے گی میں ہجرت کروں گا ابو بکر اس رات تو میرے ساتھ ہوگا کہا کہ آقا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن کے بعد سے ہر رات میں تیار رہتا ہوں میں سویا نہیں میں سوتا نہیں ہوں تیار رہتا ہوں کہ کہیں میرے آقا آ جائیں اور ان کے ساتھ میں جاؤں ناظرین پھر جب جا رہے ہیں تو کبھی دائیں کبھی بائیں کبھی رائٹ کبھی لیفٹ کبھی پیچھے کبھی آگے بے چینی ہے اور بے چینی اپنی نہیں ہے بے چینی کس کی ہے میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو بکر ایسا کیوں کر رہے ہو عرض کی یا رسول اللہ مجھے اپنی کوئی پریشانی نہیں ہے ان قتلتو فا
فانا رجل واحد, اگر میں مار دیا گیا تو میں تو ایک ہی بندہ ہوں. وَإِن قُتِلْتَ حَلَكَتِ الْأُمَّةِ, یا رسول اللہ اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو یہ امت ہلاک ہو جائے گی. اور پھر ناظرین سانپ سے اپنے آپ کو ڈسوایا. اور پھر ناظرین میں ایک بات سوچتا ہوں کہ جب میں غار سور پہلی مرتبہ گیا تو ناظرین یہ غار حرا سے بھی کافی اونچائی پر ہے, اور خاص طور پر ناظرین جب درمیان میں یا ذرا سا اور اوپر پہنچتے ہیں تو تھکاوٹ کا احساس بھی ہوتا ہے. نیچے دیکھیں تو کارز اتنی اتنی نظر آتی ہیں, اوپر دیکھیں چوٹی نظر نہیں آتی. تو میں اس وقت سوچ رہا تھا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کمزور بدن آدمی, نحیف آدمی, لیکن آقا علیہ السلام کو اپنے کاندھوں پر سوار کروا کر کس طریقے سے اوپر چڑھے ہوں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی نظر انتخاب ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. وارث صدیق اکبر تیری یہ ہمت, فدا کا امی و ابی, آپ پر ہمارے ماں باپ قربان ہو جائے. ناظرین پھر وہ ایک دن کا عمل کیا تھا کہ جب حضور نبی کریم علیہ السلام کا وصال ہوا, جیش اسامہ کا معاملہ تھا, سارے صحابہ کہتے ہیں کہ یا امیر المؤمنین چھوڑ دیجئے, ابھی امت جو ہے وہ اس وقت فتنے میں ہے. اور یہاں تک کہ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ نے واپس آ گئے. آپ نے فرمایا نا, یہ ہو نہیں سکتا کہ میرے نبی نے جس لشکر کو تیار کیا ہو ابو بکر اس لشکر کو واپس کر دے, ایسا ہو نہیں سکتا. آپ نے بھیجا اور فتح یاب ہو کر لوٹا. ناظرین انشاءاللہ مزید عرض کریں گے, آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب. ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ یونس آیت نمبر 5, اس کا سیکنڈ جو کہ لاسٹ پورشن بھی ہے آج کے سبق میں شامل ہے. فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے, باوضو ہو جائیں, اسکرین کے سامنے موجود ہیں, کلام پاک کو ساتھ رکھیں, آج کا سبق نکالیں, اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں, کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجیے. آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. لغت القرآن, یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے. آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ما خلق اللہ ذالک الا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. اس سے بالحق کی پڑھیں گے, وقف کی صورت میں بالحق پڑھا جائے گا. جیم وقف جائز کی شارٹ فارم ہے, جس کا معنی یہ کہ یہاں رکنا بہتر ہے. یعلمون وقف کی صورت میں یعلمون پڑھیں گے. آخر میں آپ دیکھیں علامت وقف اور آیت نمبر 5 یہاں پر مکمل ہو رہی ہے. کتنے کلمات ہیں ذرا دیکھیں. ما ایک کلمہ, خلق دوسرا, اس میں اللہ تیسرا, ذالک چوتھا, اللہ پانچواں, بی چھٹا, الحق ساتواں, یفصل آٹھواں, الآیات نواں, پھر لی دسواں, قومن گیارواں, یعلمون بارواں. کل یہاں پر 12 کلمات موجود ہیں. ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں, بغور ملاحظہ فرمائے. ما خلق اللہ, یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں خلقہ میں قاف پر زبر ہے, اسے اس میں اللہ کی حرف لام کے ساتھ ملائیں گے. درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. اس میں اللہ کی حرف لام سے پہلے والے حرف قاف پر چونکہ زبر ہے تو زبر یا پیش ہو تو پر پڑھتے ہیں, زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں. یہاں چونکہ زبر ہے تو اس میں اللہ کی حرف لام کو پر کر کے پڑھا جائے گا. ما خلق اللہ ذالک الا بالحق, یہاں ذال کھڑا زبردہ اور ذال الف زبردہ دونوں طریقوں سے پڑھنا درست ہے. بی الحقی ملا کر پڑھنے کی صورت میں باقی نیچے زیر اسی الحقی کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے. درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. ذالک الا بالحقی, اب یہاں وقف کریں گے تو بالحق پڑھیں گے. یفصل الآیاتی ملا کر پڑھنے کی صورت میں یفصل میں لام پر پیش ہے, اسے الآیاتی کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے. درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا. یفصل الآیاتی لقوم یعلمون, اب یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں قوم میں میم کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے, اسے یعلمون کے یا کے ساتھ ملائیں گے اور یا کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کیا جائے گا. یہ یرملون کا قاعدہ جو ہے یہاں پر اپلائی کیا جائے گا. لقوم
لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ نہیں لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ اب یہاں وقف کریں گے تو لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ پڑھیں گے چلتے ہیں ناظرین کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمہ کی جانے سب سے پہلے جو آج کا سبق ہے ہم وہ لکھیں گے اور اس میں جو کلمات ہیں ان کی ناظرین نشاندہی کرتے ہوئے کہ ان میں اسماء کون سے افعال کون سے حروف کون سے تحقیق و ترجمہ بھی عرض کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم ما خلق اللہ ذالک إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون یہ آیت نمبر پانچ ہے ناظرین انشاءاللہ ہم مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جانا ایک بریک کی جانب تو آپ کہیں جائیے گا مت ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین یہاں پر آپ دیکھیں کہ سبق ہم لکھ چکے ہیں اعراب بھی لگا چکے ہیں اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اسماء کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں تو پہلا اسم یہاں پر ملاحظہ فرمائے وہ ہے اسم اللہ وہ ہے اسم اللہ دوسرا ہے ذالکا تیسرا ہے الحق اور چوتھا ہے الآیات پانچواں ہے قومن اسم اللہ ذالکا الحق الآیات نمبر پانچ قومن ناظرین پانچ اسماء ہیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ افعال کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو خلق یہ پہلا فعل ہے خلق اور دوسرا ہے یفصل تیسرا ہے یعلمون خلق یفصل یعلمون ناظرین و سامعین یہاں پر آپ دیکھیں تین افعال ہیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ حروف کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو پہلا حرف آپ دیکھیں وہ ہے ما دوسرا اللہ تیسرا بی چوتھا لی پہلا ما دوسرا اللہ تیسرا بی یعنی با اور چوتھا لی چلے جی آ جائے اسماء کی جانب اور ناظرین پہلا اسم جو ہے وہ اسم اللہ ہے اور آپ سب جانتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے بہت سے نام صفاتی ہیں اور یہ ذاتی نام ہے ذاتی نام سے مراد اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور کے لیے اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا یعنی بولا نہیں جا سکتا صرف اللہ کے لیے ہی یہ اسم بولا جا سکتا ہے اس کا ایک ایک حرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر دلالت کرتا ہے ایسا اسم واحد اس کی تثنیہ جمع نہیں آتی ایسا صیغہ مذکر کہ جس کی مؤنث نہیں آتی اور علماء فرماتے ہیں کہ جس مقصد کے لیے اس کو پڑھا جائے بہت کچھ کیا ہوگا نا آپ نے لیکن کبھی
اللہ اللہ کر کے بھی دیکھیں تو فرمائے کہ اس کو جس مقصد کے لیے پڑھا جائے اللہ تعالیٰ اس مقصد کو پورا فرماتا ہے بشرطے کہ جائز مقصد ہو پڑھ کر دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہوگا جب وہ راضی ہو جائے تو پھر ناظرین دنیا اور آخرت کی کامیابیاں انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمیں ڈھیروں عطا فرمائے گا تو یہ اسم اللہ عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں اس کے بعد ذالکا عربی میں وہ اسم کے جس کے ذریعے کسی کی جانب اشارہ کیا جائے اسے اسم اشارہ کہتے ہیں جیسے ھذا قریب مذکر کے لیے ھذہ قریب مؤنث کے لیے ذالکا دور مذکر کے لیے اور تلکا دور مؤنث کے لیے تو ذالکا کا معنی کیا ہوگا وہ بعض اوقات ناظرین کوئی ذیشان چیز ہو بڑی شان والی ہو اگرچہ وہ سامنے ہو لیکن اس کی عظمت کے اظہار کے لیے ذالکا اس میں اشارہ استعمال کیا جاتا ہے مثال کی طور پر میں اردو میں آپ کو سمجھاؤں کہ کوئی شخصیت بیٹھی ہوئی ہو ہم اس کا نام نہیں بھی لیتے ہم کہتے ہیں یہ وہ بندہ ہے یہ وہ بندہ ہے اس نے یہ کام کیا ہے تو یہ وہ بندہ تو وہ تو بعید کے لیے ہوتا ہے دور کے لیے تو یہ اس کی شان کے اظہار کے لیے جیسے قرآن شریف ہمارے سامنے ہم کہتے ہیں ذالکا کتاب لا ریب فیہ یہ وہ بلند رتبہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں تو ذالکا اس کا معنی ہے وہ لیکن بعض وقت اس کا معنی یعنی کوئی قریب چیز ہو تو اس کے لیے بھی ذالکا استعمال کیا جاتا ہے الحق حق کا معنی یہاں پر ہے سچ حق کا معنی سچ حق بمعنی رائٹ کے بھی آتا ہے حق یعنی حق بمعنی حق کے بھی آتا ہے چونکہ وہ رائٹ سچ ہوتا ہے تو اس لیے اس کو بھی حق کہا جاتا ہے اس کی جمع حقوق جیسے ہم کہتے ہیں حقوق کے والدین حق کے والدین تو حق سچ کے معنی میں ہو یا حق رائٹ کے معنی میں ہو ناظرین یہ اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں اور جب رائٹ کے معنی میں ہو تو اس کی جمع آتی ہے حقوق اور اس کے بعد آیات آیتوں کی جمع ہے آیت کا معنی ایک علامت ایک نشانی آیات بہت سی علامتیں بہت سی نشانیاں قرآن کی آیت کو بھی آیت اس لیے کہتے ہیں کہ بات کے مکمل ہونے کی نشانی ہوتی ہے تو آیت ایک آیت آیات بہت سی آیتیں یہ بھی عام طور پر ناظرین ہم اردو میں استعمال کیا کرتے ہیں اور قوم افراد کے مجموعے کو قوم کہتے ہیں اور اقوام اس کی جمع ہے قوم ایک قوم اقوام بہت سی قومیں قوم اور اقوام ناظرین یہ دونوں کے دونوں ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں پھر اس کے بعد چلتے ہیں افعال کی جانب خلقہ فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر غائب اس کا معنی ہے اس نے تخلیق کیا یا اس نے پیدا کیا یفصلو فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر غائب اس کا معنی ہے کہ وہ تفصیل بیان کرتا ہے یا وہ تفصیل بیان کرے گا یا وہ واضح کرتا ہے یا وہ واضح کرے گا دونوں میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں فصلہ یفصلو تفصیل تفصیل اس کا مصدر ہے ناظرین جو کہ عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں یا یہ بعض ذرا تفصیل سے بیان کرو جسے ہم انگلش میں ڈیٹیل کہتے ہیں تو یہ عام طور پر اردو میں استعمال کیا جاتا ہے یعلمون فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر غائب اس کا معنی ہے وہ جانتے ہیں یا وہ جانیں گے وہ جانتے ہیں یا وہ جانیں گے اور یہاں پر ناظرین اس کا معنی وہ جانتے ہیں اور یفصلو کا معنی کیا ہوگا وہ واضح کرتا ہے علیما یعلم علمن علم جو ہے مصدر ہے یہ بھی عام طور پر اردو میں استعمال کرتے ہیں چلتے ہیں حروف کی جانب ما نفی کا ہے اس کا معنی ہے نہیں الا استثناء کے لیے آتا ہے ما قبل جملہ اگر منفی ہو تو ما بعد کو مثبت کرتا ہے ما قبل مثبت ہو تو ما بعد کو منفی کرتا ہے یا جمیع افراد میں سے کچھ افراد کو خارج کرتا ہے اس کا معنی مگر یا لیکن ان میں سے کوئی معنی بھی ہم کر سکتے ہیں بی ساتھ مدد تعاون عوض کے معنی میں ہے یہاں پر ساتھ کے معنی میں لی علت کے لیے واسطے کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کا معنی کے لیے لیے واسطے 12 کلمات میں کل نصف کلمات ایسے ہیں یعنی 6 کلمات ایسے ہیں جو ہم بالعموم اردو میں استعمال کرتے ہیں نمبر 1 اسم اللہ نمبر 2 حق نمبر 3 آیت اور آیات نمبر 4 قوم اور اقوام نمبر 5 یفصل میں تفصیل نمبر 6 یعلمون میں علم آئیے ناظرین حروف کو آپس میں ملا کر کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلام یا آیت کیسے بنا کرتے ہیں تو آئیے ملاحظہ فرمائیے میم الف زبر ما خا زبر خا لام زبر لا قاف لام زبر قل لام کھڑا زبر لا ہا پیش ہو ما خلق اللہ ذال کھڑا زبر ذا لام لام زلی کاف زبر کا ذالک اسے زال الف زبر ذا بھی پڑھ سکتے ہیں حمزہ لام زیر اللہ الف زبر اللہ اللہ با لام زیر بالحا قاف زبر حق قاف زیر قی بالحق وقف پڑھیں گے تو بالحق پڑھیں گے یا پیش یو فا صاد زبر فس صاد زیر سی لام لام پیش لل حمزہ کھڑا زبر آ یا کھڑا زبر یا تا زیر تی یفصل الآیاتی لام زیر لی قاف او زبر قومیم یا دو زیر می لی قومی یا عین زبر یا لام زبر اللہ میم واپ پیش منو زبر نا لی قومی یعلمون اب یہاں وقف پڑھیں گے لی قومی یعلمون پڑھیں گے چلتے ہیں تلاوت کی جانب سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ سماعت فرمائیے
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. اب ہم پڑھیں گے حدر کے ساتھ جس طرح نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. اب ہم پڑھیں گے تدبیر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. آمنت بالله صدق الله العظيم. تلاوت مکمل ہوئی. ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب. تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے. آپ کو لیے چلتے ہیں حرف پہ حرف لفظ پہ لفظ ترجمے کی جانب. ما نہیں خلقا اس نے پیدا فرمایا اس میں اللہ اس سے مراد ذات باری تعالی ذالک اسے الا مگر بی سات الحق کی حق یفصل وہ کھول کر بیان کرتا ہے الآیاتی نشانیاں لی واسطے قوم لوگوں اس قوم یعلمون جو علم رکھتے ہیں. آئیے ناظرین چلتے ہیں آسان فہم بامحاورہ ترجمے کی جانب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. اللہ نے یہ سب برحق ہی پیدا کیا ہے وہ علم والوں کے لیے اپنی قدرت کی نشانیاں واضح کرتا ہے. اللہ نے یہ سب برحق ہی پیدا کیا ہے وہ علم والوں کے لیے اپنی قدرت کی نشانیاں واضح کرتا ہے. ناظرین یہ آسان فہم بامحاورہ ترجمہ. انشاءاللہ ہم چلیں گے تفسیر کی جانب لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. qtvtutor.com آپ کی مذہبی تعلیمات اور قرآن سیکھنے اور سمجھنے کا بہترین ذریعہ ہے. گھر بیٹھے خواتین اساتذہ کے ذریعے عورتوں اور بچیوں کے لیے قرآنی تعلیمات حاصل کرنا اب نہایت آسان. اب بآسانی اپنے تعین کردہ وقت کے مطابق اپنے قابل اساتذہ سے انفرادی تعلیم حاصل کریں. ویلکم بیک ناظرین و سامعین. چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب اور ناظرین تفسیر ہم آج شروع کریں گے انشاءاللہ سورہ یونس کی. تو بہتر یہ کہ سورہ یونس کے متعلق کچھ ناظرین جو چیزیں ہیں کچھ جو اس کے ناظرین یہ مکی ہے مدنی ہے اس کے مضامین کیا ہیں اس کا سبب نزول یا شان نزول کیا ہے کس موقع پر یہ نازل ہوئی تو تھوڑا سا ہم اس کی جسے ہم کہتے ہیں کہ انٹروڈکشن ہم کروا دیتے ہیں. تو یہ ناظرین جو سورت ہے یہ مکی سورت ہے. اس میں 109 آیات کریمہ ہیں اور ناظرین 11 رکوعات پر یہ سورہ مشتمل ہے. اس سورت کا نام جو ہے اس کی وجہ تسمیہ نام رکھنے کی وجہ ریزن کیا ہے. اس سورت کا نام سورہ یونس ہے کیونکہ یونس علیہ السلام کی قوم باقی انبیاء علیہ السلام کی اقوام سے اس صفت میں منفرد تھی کہ یونس علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا اور انہوں نے عذاب الہی کے آثار دیکھ لیے تو وہ اللہ تعالیٰ اور یونس علیہ السلام پر ایمان لے آئے اور ان کا ایمان لانا نفع آور اور فائدہ مند ہوا. اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیا جسے سورہ یونس کی آیت نمبر 98 میں بیان فرمایا فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ يُونُسْ لَمَّا آمَنُوا كَشَفْنَا عَنْهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَىٰ حِينٍ. یونس کی قوم کے سوا اور کسی بستی کے لوگ ان کی طرح کیوں نہ ہوئے کہ وہ لوگ بھی ایمان لے آتے اور انہیں بھی ان کا ایمان نفع دیتا. جس طرح وہ قوم
وہ قوم یونس ایمان لے آئے تو ہم نے ان سے ان کی دنیا کی زندگی میں عذاب اٹھا لیا اور ایک مخصوص وقت تک انہیں فائدہ پہنچایا۔ سورہ یونس کا نام سورہ یونس رکھنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ یوسف اور سورہ ابراہیم، یہ چار سورتیں، سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ یوسف اور سورہ ابراہیم، یہ چاروں سورتیں جو ہیں ناظرین یہ الف لام را سے شروع ہوتی ہیں، تو ان میں باہم امتیاز کرنے کے لیے ہر سورت کا وہ نام رکھا گیا جس سورت میں ایک نبی کا یا اس کی قوم کا تذکرہ آیا ہو، تو اسی لیے ناظرین اس کو اس طریقے سے فرق کیا گیا۔ سورہ یونس کا جو زمانہ نزول ہے ناظرین، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ سورہ یونس مکے میں نازل ہوئی، اور ناظرین یہ بھی اور کہتے ہیں مشہور یہی ہے کہ یہ مکی سورت ہے، اور بعض علماء نے سورہ یونس کے مکی ہونے سے تین آیات کا استثناء کیا، اور بعض یہ کہتے ہیں کہ سورہ یونس کے شروع سے لے کر 40 آیتوں تک مکی آیات ہیں اور باقی آیتیں مدنی ہیں، اس کی 109 آیات ہیں اور شامی کے نزدیک اس کی 110 آیات ہیں۔ بعض وقت ناظرین ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے نزدیک جو ہے وہ دو آیات ایک آیت ہوتی ہیں، کسی کے نزدیک وہ دو آیات دو آیتیں ہی ہوتی ہیں، تو اس لیے تعداد کا فرق ہوتا ہے، باقی اس میں کوئی اور مسئلہ نہیں ہے۔ تو بہرحال ناظرین کسی صورت میں جو کہ مکی صورت ہو اس میں مدنی کچھ آیات ہو تو اس کے مکی ہونے میں فرق نہیں پڑتا، وہ مکی ہی رہتی ہے، اسی لیے اس بات کو بھی واضح کیا جائے۔ سورہ توبہ اور سورہ یونس آپس میں ربط کیا ہے، مناسبت کیا ہے؟ سورہ توبہ کا اختتام رسالت کے ذکر پر ہوا، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ، اور سورہ یونس کی ابتدائی رسالت کے ذکر سے ہوئی۔ اَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا أَنْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ رَجُلٍ مِّنْهُمْ، کیا لوگوں کو اس پر تعجب ہوا کہ ہم نے انہی میں سے مقدس مرد پر وحی نازل کی؟ نیز سورہ توبہ میں مصیبت نازل ہونے کے باوجود اس سے عبرت اور نصیحت حاصل نہ کرنے اور توبہ نہ کرنے پر منافقین کی مذمت فرمائی، جیسا کہ ناظرین سورہ توبہ کی آیت نمبر 126 میں اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مروتن او مروتن الی آخرہ، اسی طریقے سے سورہ یونس میں بھی ان لوگوں کا حال بیان فرمایا جو کسی مصیبت کے موقع پر تو اللہ سے فریاد کرتے ہیں، جب وہ مصیبت ٹل جاتی ہے تو اس طرح ہو جاتے ہیں جیسے انہوں نے کبھی اللہ کو پکارا ہی نہیں ہے۔ فرمایا کہ وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانُ وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ دُرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ دُرَّهُ مَرَّا كَأَلَّمْ يَدْعُنَا إِلَىٰ دُرٍّ مَسَّ، سورہ یونس کی آیت نمبر 12 میں۔ ناظرین فرمایا کہ اور جب انسان کو کوئی مصیبت آ پہنچتی تو وہ ہم سے فریاد کرتا ہے، خواب پہلو کے بل یا بیٹھے ہوئے یا کھڑے ہوئے، اور جب ہم اس سے مصیبت دور کرتے ہیں تو اس طرح گزر جاتا ہے جیسے اس نے کسی مصیبت کے پہنچتے وقت ہمیں پکارا ہی نہ تھا۔ اس کی ایک شکل ناظرین آج بھی نظر آتی ہے، ذرا سا حادثہ ہو جائے تو تسبیح ہاتھ میں، ٹوپی سر پر، اللہ اللہ کیے جاؤ، اور جہاں پر مصیبت گزر جائے، وہ حادثہ اس کی یادیں مندمل ہو جائیں، تو پھر وہی شان و شوکت، وہی اللہ کو بھول جانا۔ یہ جب آیت کریم آئے گی تو اس پر انشاءاللہ ناظرین ہم تفصیل میں عرض کریں گے۔ اسی طرح سورہ توبہ کی ابتداء اللہ تعالیٰ نے اللہ اور رسول کی طرف سے مشرکین سے بیزاری کے اعلان سے فرمائی تھی، اور اس میں مسلمانوں کو یہ حکم دیا کہ مشرکین کو جہاں پائیں، جب جنگ کا معاملہ ہو تو پھر جو کچھ بھی ہے پھر مارے، اور اس صورت میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائے کہ وہ مشرکین سے بیزاری کا اظہار فرمائے۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 41 میں 41 میں فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ لِي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ أَنْتُمْ بَرِئُونَ مِمَّا أَعْمَلُ وَأَنَا بَرِئٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ، اور اگر وہ آپ کو جھٹلائیں تو آپ کہہ دیجئے کہ میرے لیے میرا عمل ہے، تمہارے لیے تمہارا عمل ہے، تم ان کاموں سے بری الذمہ ہو جو میں کرتا ہوں، اور میں ان کاموں سے بیزار ہوں جو تم کرتے ہو۔ ناظرین یہ تو سورہ یونس کا ہم نے یہ مکی ہونا بتایا، اس کی آیات، اس کی رکوعات، پھر اس کا زمانہ نزول، پھر سورہ توبہ اور سورہ یونس میں آپس میں جو مناسبت ہے ہم نے وہ عرض کی۔ اب سورہ یونس کے جو مقاصد اور مضامین ہیں وہ انشاءاللہ ہم بالکل اختصار کے ساتھ عرض کریں گے ناظرین، تاکہ ایک سمری جو ہے آپ کے ذہن میں آ جائے کہ سورہ یونس میں کون کون سے مضامین موجود ہیں، پھر اس کے بعد اس کی تفسیر کی جانب انشاءاللہ ہم آئیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا ناظرین سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا، چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب۔ قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے، دنیا بھر سے آپ ہمیں کالز کر سکتے ہیں، اسکرین پر نمبرز ڈسپلے، آپ کا تعلق پاکستان، پاکستان سے باہر، دنیا کے کسی ملک، کسی خطے سے، اٹھائیے اپنے فونز، ڈائل کیجیے ان نمبرز کو، جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو۔ دیکھتے ہیں لائن پر اس وقت ہمارے ساتھ کال ہے۔ السلام علیکم۔
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ سہیوال سے. جی سنائیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما خلق اللہ ذالک الا بالحق یفصل الآیات لقوم یعلمون. اللہ نے یہ سب حق ہی پیدا کیا ہے, وہ علم والوں کے لیے اپنی قدرت کی نشانیاں واضح کرتا ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی چکوال سے بات کر رہی ہیں؟ جی چکوال. جی میری بہن سنائیے. مفتی صاحب, کون سا ایسا عمل کر سکتے ہیں جو سیدنا صدیق اکبر کو ہم ایسا لے؟ ٹھیک ہے, جواب کریں. میں عرض کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اب سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. صدق الله العظيم. ترجمہ نہیں سنائیں گی؟ چلیں, لگتا ہے ڈسکنیکٹ ہو چکی ہے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ صحیح بات ہے. جی سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. اللہ نے سب یہ سب حق ہی پیدا کیا ہے, وہ علم والوں کے لیے اپنے قدرت کی نشانی واضح کرتا ہے. باقی آپ نے بہت اچھا پڑھا, لقوم يعلمون نہیں, جھٹکا نہیں دیں گے بلکہ يعلمون. عین کی آواز کو ذرا واضح نکالیں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ راول بلی سے. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفسر الآيات لقوم يعلمون. صدق الله العظيم. چلیں جی, بہت جی سنائیے سنائیے سنائیے. اللہ نے یہ سب برحق ہی پیدا کیا ہے, وہ علم والوں کے لیے اپنی قدرت کی نشانیاں واضح کرتا ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے؟ جی میں افشا عظیم بول رہی ہوں کراچی سے. جی سنائیے سب کو ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما خلق اللہ ذلک الا بالحق یفصل الآیات لقوم یعلمون. لقوم یعلمون. اچھا, باقی آپ نے ماشاءاللہ صحیح پڑھنے کی کوشش کی. ما خلق اللہ میں اسم اللہ کی جو لام ہے نا, اسے پر کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے, الا لا کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا. تھوڑی سی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ بہتری ہو جائے گی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے؟ سیالکوٹ سے. جی سب کو ترجمہ سنائیے. بسم اللہ پڑھ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ٹیلی ویژن کی آواز کو ذرا بند کر دیں, ٹیلی ویژن کی آواز کو ذرا بند کر دیں اور پڑھیے. میں پڑھتا ہوں, آپ اسے ریپیٹ کر لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما خلق اللہ. ما خلق اللہ. نہیں خلق نہیں ہے, خلق اللہ خا ہے. خلق اللہ. ذالک. ذالک. الا بالحق. الا بالحق. یفصل الآیات. یفصل الآیات. یفصل ال. یفصل ال. آیات. آیات. لقوم یعلمون. لقوم یعلمون. تھوڑا سا کوشش کیجیے گا اسے بار بار پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کا پڑھنا بہتر ہو جائے گا. اور جو چکوال سے بہن نے پوچھا, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کیا ہم کریں, ان کی اتباع بھی کریں اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی نیک کام کریں اس کا ثواب ان کی بارگاہ میں ہدیہ کر دیں. جو بھی نیک کام ہوگا اس کا ہدیہ, ان کا حصہ ثواب انہیں ضرور ثواب پہنچے گا. تو کوئی بھی نیک کام کر کے آپ ہدیہ پہنچا سکتے ہیں. ٹھیک ہے ناظرین و سامعین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اور
اتوار کے سپہر 4 بجے سے دیکھتے ہیں اور پاکستانی وقت کے مطابق رات 2 بجے سے اور صبح 8 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں پیش کیا جاتا ہے. qsas@arywqtv.tv اس وقت ہمارا ای میل ایڈریس آ رہا ہے ناظرین, آپ ہمیں میسیجز بھیج سکتے ہیں, اپنے مشوروں سے اپنی آراء سے ہمیں مستفیض کر سکتے ہیں. اور ناظرین یوٹیوب پر بھی قرآن سنیے اور سنائیے کے نام سے ڈیٹ بائی ڈیٹ جو بھی آپ سرچ کرنا چاہیں سرچ کر سکتے ہیں, مستفیض ہو سکتے ہیں, اوروں کو بھی دعوت دیجیے. زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARY QTV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.